दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। साहेबे इरफान हो जाए।
تم ہو سر فہرست احباب زمانہ میں تم ہی تم ہو تمہارے در کا منگتا ولیوں کا سلطان ہو جائے تمہارے در کا منگتا سلطان ہو جائے سر تمہارے در کا منگتا ولیوں کا سلطان ہو جائے تمہارے در کا منگتا ولیوں کا سلطان ہو جائے تمہاری Yeah.